अस्सलाम वालेकुम। हमारी आज की वीडियो टीनेजर बच्चों के वालिदैन के लिए है। वो वालिदैन जिनके बच्चे 13 से 19 साल की एज के दरमियान हैं, वो इस वीडियो को गौर से देखें, इन बातों को सुनें और इन पर अमल दरामद करें। आपने देखा होगा कि बच्चे जैसे ही टीनेज में दाखिल होते हैं, उनके अंदर बहुत सी तब्दीलियाँ आती हैं। वो पहले से ज़्यादा गुस्सा करने लग जाते हैं, आपकी बात को डिनाई करना शुरू कर देते हैं, आपको अवॉइड करते हैं, अपना ज़्यादातर वक्त दोस्तों के साथ गुजारना पसंद करते हैं और वालिदैन के साथ बहस और तू तकरार का माहौल घर में बनता चला जाता है। अगर देखा जाए तो टीन एज में क्योंकि बच्चे प्यूबर्टी की एज की तरफ जा रहे होते हैं, जिसकी वजह से बच्चों के अंदर हार्मोनल चेंजिंग्स आती हैं जो उनके मूड को भी इफ़ेक्ट करती हैं और उनके बिहेवियर को भी इफ़ेक्ट करती हैं। वालिदैन अपनी कम इल्मी की वजह से ये समझते हैं कि बच्चे अब बदतमीज़ होते जा रहे हैं। सबसे पहले तो आपको ये बात याद रखनी चाहिए कि जब बच्चे टीनेज में चले गए हैं तो अब उनको बच्चा समझना छोड़ दें। अब जैसे प्यार मोहब्बत का इजहार बचपन में करते रहे हैं, माँ सदके जाए, तुम तो मेरी जान हो, तुम तो ये हो वो हो, ये कहना छोड़ दें। अब आपके बच्चे की वो एज है जहाँ पर बच्चे को आपके इजहार से ज़्यादा प्रैक्टिकली आपके प्यार की ज़रूरत है। अब अगर आप अपने बच्चे से प्यार करते हैं तो यहाँ पर दो चीज़ों का आपको ख्याल रखना होगा। एक तो हद से ज़्यादा बच्चे के साथ मोहब्बत का इजहार नहीं करना, दूसरा हद से ज़्यादा सख्ती और टॉन्ट भी नहीं करनी। होता क्या है कि हार्मोनल चेंजिंग की बिना पर बाज़ औक़ात बच्चे हमारी छोटी सी बात का भी बहुत हाइपर होकर जवाब देते हैं। वालिदैन आगे से बर्दाश्त नहीं करते क्योंकि शुरू से आदी नहीं होते, हमने जो कहा एज इट इज़ बच्चों से करवाते रहे। अब इस एज में आकर बच्चा अपनी मर्जी करना चाहता है, तो हमें जो बात याद रखनी है वो यही रखनी है कि बच्चा बहैसियत अब हमें उसको एक मुकम्मल इंसान के डील करना है, उसको बच्चा कतन ना समझे। दूसरी बात ये, जब हम इस एज में आए थे तो उस टाइम साइकोलॉजिकली, सोशली और इकोनॉमिकली हालात इस तरह के नहीं थे जिस तरह के आजकल के बच्चों को प्रोवाइड हो रही हैं। मीडिया की वजह से बच्चों में बहुत अवेयरनेस आ चुकी है, मोबाइल यूज़ की वजह से बच्चे बहुत सी ऐसी बातों से वाकिफ़ हैं जो हम इस एज में नहीं थे। हमें इस डिफरेंस को और इस इख्तलाफ को मद्देनज़र रखना होगा। यहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा सब्र व तहम्मुल की ज़रूरत है। अगर हम सब्र व तहम्मुल से बच्चे की इन होने वाली चेंजिंग्स को फेस करने में कामयाब हो गए तो हमारे बच्चे इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन इंसान बनेंगे। लेकिन अगर हम भी बच्चों के हाइपर होने पे और ज़्यादा हाइपर हो गए और मराने तक बात चलेगी तो फिर आपके सामने है जो हालात आजकल सोसाइटी में हो रहे हैं। होता क्या है, बच्चा बाज़ वालिदैन ये शिकायत करते हैं कि किसी बात पे मुझे गुस्सा आया हुआ था, मैंने बच्चे को डांटा, गुस्से से बात की, मेरे बच्चे ने मुझसे भी ज़्यादा गुस्से से बात की, इसकी ये हिम्मत कैसे हो गई। तो भाई अब बच्चा नहीं रहा तो वो तो जाहिर है आपकी बात का जवाब इसी तरह से देगा। फिर होता है एक और चीज़ जो सूरत हाल हमारे सामने आती है, वो ये होती है कि अगर हम नहीं भी वक्ती तौर पर कहते तो बाद में हम उन बातों को बड़े नेगेटिव अंदाज में बयान करते हैं। बच्चे कहते हैं भी आप मुझ पर बड़ी पाबंदियाँ लगा रहे हैं, तो हम कहते हैं तुम रात को 2 बजे सोए, मैंने तुम्हें कुछ कहा, तुम सुबह लेट उठे, मैंने तुम्हें कुछ कहा, तुमने नमाज नहीं पढ़ी, मैंने तुम्हें कुछ कहा। जब हम इस तरह से ये अंदाज़े गुफ्तगू अपना लेते हैं तो बच्चे का जहन हमारे पहले वर्ड से ही, पहली बात से ही बन जाता है कि ये मुझे ताने दे रही हैं या ये मुझे टॉन्ट कर रहे हैं। क्योंकि मैंने पहले कहा प्यूबर्टी की एज में एंटर होने की वजह से और हार्मोनल चेंजिंग्स की वजह से बच्चा हमारे पॉइंट ऑफ व्यू को अपने अंदाज में देखना शुरू हो चुका होता है, तो वो ये समझता है कि ये मेरी इंसल्ट कर रहे हैं और हम उसी पर्सपेक्टिव में रहते हैं कि जैसे पहले बच्चा था वैसे अब भी ये बच्चा है। अब अगर सारी गुफ्तगू को समेटा जाए तो इस मसले का हल क्या है? इसका हल इंतहाई आसान है जो आपकी सवाबदीद पर ही मुनहसर करता है। अगर इस एज में आपका बच्चा है या बच्ची है तो क्योंकि उसके अंदर एक एनर्जी है, वो एनर्जी उसको कहीं बैठने नहीं देगी। थ्रिल है, क्यूरियोसिटी है, दुनिया को जानना चाह रहा है, आगे बढ़ना चाह रहा है, एडवेंचर है। इस एज के बच्चे एडवेंचर का ही ज़्यादा शौकीन होते हैं
اسی بنا پر وہ بہت سی نیگیٹو ایکٹیویٹیز، بہت سی نیگیٹو سیکچول سوشل ایکٹیویٹیز میں بھی انوالو ہو جاتے ہیں، اور والدین کے علم میں ہی یہ بات بہت دیر سے آتی ہے اور پھر مزید پریشانیوں کی وجہ بنتی ہے۔ تو اس کا حل آسان سا یہ ہے کہ اس ایج میں بچے کو ذمہ داریاں دینی شروع کر دیں۔ آپ منہ سے کوئی ایسے الفاظ نہ کہیں کہ اس کو وہ باتیں بوجھ لگے، جیسے گھر کے لاک لگانا، سودا سلف لانا، باہر اندر جانا آنا، بہت سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں جو آپ پہلے خود کر رہے ہوتے ہیں، اب آپ بچے کو ابھی سے دینا شروع کر دیں۔ آج آپ دیں گے تب ہی کل وہ ذمہ داریاں اٹھائیں گے۔ وجہ کیا ہوتی ہے؟ آپ ہمارے معاشرے میں دیکھ لیں کہ بچے اپنے بچوں کے بھی ماں باپ بن جاتے ہیں، لیکن بڑے والدین کی نظر میں وہ بچے ہی رہتے ہیں۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ بیٹا 30-35 سال کا ہوتا ہے تو 70 سال کا باپ اس کا گھر بنانے کے چکر میں ہوتا ہے۔ بھئی آپ اس کا گھر کیوں بنائیں؟ وہ اپنے لیے خود اس قابل آپ اس کو کریں کہ وہ اپنے لیے کھڑے چل کے اپنا گھر خود بنائے، اپنی ذمہ داری اٹھانے کے خود قابل ہو، اس طرح وہ ڈپریشن کا شکار نہیں ہوگا۔ لیکن اس کے لیے آپ کو آغاز آج سے ٹین ایج میں ہی کرنا پڑے گا۔ اب ٹین ایج میں اس میں بچے کو مصروف کریں، مصروفیت کے لیے اسے سائیکلنگ کرنے دیں، بچے کو فٹ بال کھلائیں، سویمنگ کرے، بچہ ہاکی کھیلے، ایسی وہ تمام گیم جس میں جسمانی طور پر وہ مکمل طور پر انوالو ہو، ایسی گیمز بچے کو کرنے دیں۔ اس سے اس کے اندر اسپورٹس مین شپ پیدا ہوگی، قوت برداشت آئے گی، وہ دوسروں کو سے ہارے گا، کبھی جیتے گا، دونوں طرح کے جو فیلنگس ہیں ان کو اس کو خود فیس کرنے دیں۔ نظر ضرور رکھیں اس کے اوپر، لیکن اس کو جسمانی طور پر اتنا مصروف کریں کہ وہ تھکے، جتنا وہ تھکے گا وہ اتنا اچھی طرح سے کھانا کھائے گا، اتنی اچھی سے نیند لے گا، اتنے اچھے سے اس کی روٹین بنے گی۔ دوسری اور سب سے اہم بات کہ اس ایج میں بچوں کو نمبرز لینے کے پریشر میں قطعاً نہ ڈالیں۔ ہمارے ہاں والدین کی اکثریت یہ غلطی کرتی ہے کہ ٹین ایج میں بچے آتے ہیں 9th-10th میں، بچوں پہ بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے کہ تم نے بہت زیادہ مارکس لینے ہیں، بھئی تمہارے 90+ یا 80+ تو ہونے چاہیے پھر ہی تم میڈیکل کالج میں جا سکتے ہو۔ تو بچوں کو ضروری نہیں ہے کہ ڈاکٹر اور انجینئر اور وکیل ہی بنانا ہے، بچوں کو بحیثیت انسان بہترین انسان بننے دیں۔ جب 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں تو 5 بچے ڈاکٹر کیسے بن سکتے ہیں؟ تو سارے بچوں کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے کوئی نہ کوئی رکھے ہوتے ہیں، مقام ان کے لیے کوئی رکھا ہے جو ان کو آنے والے وقت میں ملنا ہی ہے۔ قدرت ایسے حالات خود بخود پیدا کر دیتی ہے، آپ کا کام صرف اور صرف ان پہ محنت کرنا ہے۔ جیسے دیکھیں پرندوں کے بچے جب اڑنے کے قابل ہوتے ہیں تو بعض پرندے دیکھا گیا ہے کہ وہ خود گھونسلوں سے اپنے بچوں کو گرا دیتے ہیں تاکہ اب جو خود اڑے، فرسٹ فلائٹ لیں، خود آگے بڑھے۔ تو آپ وہ پریشان نہیں ہوتے پرندے کہ یہ ان کو کوئی کھا جائے گا، یہ ان کی ہڈیاں ٹوٹ جائیں گی، کچھ نہیں ہوتا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پرندے بعد میں اڑتے ہیں، وہ آگے گھر بناتے ہیں، آگے چلتے ہیں۔ یہی انسان کے بچے کے ساتھ ہوگا، لیکن فرق صرف یہ ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے۔ تربیت کے لیے ٹین ایج کی جو ایج ہے یہ بہت ہی اہم ہے، کیونکہ اس میں بچے کے خواب بننے ہیں، اس میں بچے کے آنے والے وقت کا فیصلہ ہونا ہے، اس ایج میں بچے کی سوچ پختہ ہونی ہے۔ لیکن اگر والدین اور بچے میں سوشل گیپ آنا شروع ہو جائے، کمیونیکیشن گیپ بڑھ جائے، تو پھر آگے چل کے بچے کے لیے بہت زیادہ نقصانات ہوں گے، اور اصل میں یہ والدین کا ہی نقصان ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے کامیاب زندگی گزاریں، پر اعتماد زندگی گزاریں، تو پھر آج اپنے بچوں کو وقت دیں، توجہ دیں، ان کی عمر کے لحاظ سے ان کو توجہ دیں، ان کو بحیثیت مکمل انسان سمجھنا شروع کر دیں۔ جیسے آپ اپنے کسی کولیگ کے ساتھ ڈیلنگ کرتے ہیں ویسے اپنے بچے کے ساتھ ڈیلنگ کریں، تاکہ آپ کو پتہ چلے، کیونکہ اس ایج میں وہ بہت کچھ سوچ رہا ہوتا ہے، اس کے دماغ میں بہت سی نئی سوچیں آتی ہیں۔ پہلے یہ تھا کہ آپ نے کوئی بات کہی وہ کہتے یس ماما، اب وہ کیا ہوگا، اب وہ کہتے ہیں ماما یہ بات ایسے بھی ہو سکتی ہے، یہ بات ویسے بھی ہو سکتی ہے، اگر ہم اس طرح کر لیں تو پھر نہیں ہوگا۔ تو اگر بچہ کوئی رائے دے، بچہ کوئی کومنٹس کرے تو اس کی بات کو بہت زیادہ ویلیو دیں۔ اگر آپ کو لگے کہ وہ ٹھیک کہہ رہا ہے تو پھر فوراً اس بات کو ایڈمٹ کریں، مانیں، اس طرح آپ کے بچے میں بہت زیادہ اعتماد آئے گا۔ بچوں کے ساتھ ریپو ڈیولپمنٹ لازمی رکھیں، ان کے ساتھ ہنسیں کھیلیں، ان کو گفتگو کے مواقع دیں، بولنے دیں۔ جتنا زیادہ وہ بولیں گے اتنا زیادہ ان کا اور آپ کا آپس کا گیپ ختم ہوگا۔ کوشش کریں کہ ان کے ساتھ حاکم نہ بنے، دوست بن کر جائیں۔ آؤ ہم اچھے بنیں۔